ایوب بارواں باب. تب ایوب نے جواب دیا، بے شک آدمی تو تم ہی ہو، اور حکمت تمہارے ہی ساتھ مرے گی، لیکن مجھ میں بھی سمجھ ہے جیسے تم میں ہے، میں تم سے کم نہیں. بھلا ایسی باتیں جیسی یہ ہیں کون نہیں جانتا؟ میں اس آدمی کی طرح ہوں جو اپنے پڑوسی کے لیے ہنسی کا نشانہ بنا ہے. میں وہ آدمی تھا جو خدا سے دعا کرتا اور وہ اس کی سن لیتا تھا. راست اور کامل آدمی ہنسی کا نشانہ ہوتا ہی ہے. جو چین سے ہے اس کے خیال میں دکھ کے لیے حقارت ہوتی ہے. یہ ان کے لیے تیار رہتی ہے جن کا پاؤں پھسلتا ہے. ڈاکوؤں کے ڈیرے سلامت رہتے ہیں، اور جو خدا کو غصہ دلاتے ہیں وہ محفوظ رہتے ہیں. انہی کے ہاتھ کو خدا خوب بھرتا ہے. حیوانوں سے پوچھ اور وہ تجھے سکھائیں گے، اور ہوا کے پرندوں سے دریافت کر اور وہ تجھے بتائیں گے، یا زمین سے بات کر اور وہ تجھے سکھائے گی، اور سمندر کی مچھلیاں تجھ سے بیان کریں گی. کون نہیں جانتا کہ ان سب باتوں میں خداوند ہی کا ہاتھ ہے جس نے یہ سب بنایا. اسی کے ہاتھ میں ہر جاندار کی جان اور کل بنی آدم کا دم ہے. کیا کان باتوں کو نہیں پرکھ لیتا؟ جیسے زبان کھانے کو چکھ لیتی ہے، بڈھوں میں سمجھ ہوتی ہے اور عمر کی درازی میں دانائی. خدا میں سمجھ اور قوت ہے، اس کے پاس مصلحت اور دانائی ہے. دیکھو، وہ ڈھا دیتا ہے تو پھر بناتا نہیں، وہ آدمی کو بند کر دیتا ہے تو پھر کھولتا نہیں. دیکھو، وہ می کو روک لیتا ہے تو پانی سوکھ جاتا ہے، پھر جب وہ اسے بھیجتا ہے تو وہ زمین کو الٹ دیتا ہے. اس میں طاقت اور تاثیر کی قوت ہے. فریب کھانے والا اور فریب دینے والا دونوں اسی کے ہیں. وہ مشیروں کو لٹوا کر اسیری میں لے جاتا ہے، اور عدالت کرنے والوں کو بے وقوف بنا دیتا ہے. وہ شاہی بندھنوں کو کھول ڈالتا ہے، اور بادشاہوں کی کمر پر پٹکا باندھتا ہے. وہ کاہنوں کو لٹوا کر اسیری میں لے جاتا، اور زبردستوں کو پچھاڑ دیتا ہے. وہ اعتماد والے کی قوت گویائی دور کرتا، اور بزرگوں کی دانائی کو چھین لیتا ہے. وہ عمرہ پر حقارت برساتا ہے، اور زوراوروں کے کمر بند کو کھول ڈالتا ہے. وہ اندھیرے میں سے گہری باتوں کو آشکارا کرتا، اور موت کے سایہ کو بھی روشنی میں لے آتا ہے. وہ قوموں کو بھڑا کر انہیں ہلاک کر ڈالتا ہے. وہ قوموں کو پھیلاتا اور پھر انہیں سمیٹ لیتا ہے. وہ زمین کی قوموں کے سرداروں کی عقل اڑا دیتا، اور انہیں ایسے بیابان میں بھٹکا دیتا ہے جہاں راستہ نہیں. وہ روشنی کے بغیر تاریکی میں ٹٹولتے پھرتے ہیں، اور وہ انہیں ایسا بنا دیتا ہے کہ متوالے کی طرح لڑکھڑاتے ہوئے چلتے ہیں.